आर्या पार वाला मामला हो गया है इमरान खान के लिए, वो कैसे? इसके अलावा एमक्यूएम ने हुकूमत को नाअहल कह दिया है, लेकिन क्यों कहा है? क्योंकि एमक्यूएम तो खुद ही हुकूमत में शामिल है। इसके अलावा सीएम पंजाब मरीम नवाज साहिबा ने अपने अब्बू से पीआईए खरीदने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया है। इस हवाले से भी लोग में बात करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम करम फाद है। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के लिए। उनके पास अब दो रास्ते हैं। जो मेरी सियासी कैलकुलेशन है उसके मुताबिक कि जनरल फैज़ हमीद का जो कोर्ट मार्शल हो रहा है, तो उसमें तमाम तर जो चीज़ें हैं वो खुल के सामने आ गई हैं, सबूत मौजूद हैं। और अब खान साहब के पास दो रास्ते हैं, या तो कोर्ट मार्शल के लिए तैयार हो जाएं या फिर आज़ाद होने के लिए तैयार हो जाएं। अब पीटीआई वाले तो यही चाहेंगे कि कोर्ट मार्शल ना हो, क्योंकि अगर कोर्ट मार्शल हो गया तो या तो उनको फांसी हो जाएगी या फिर उम्र कैद हो जाएगी, और अगर आज़ाद होते हैं तो फिर वो बनी गाला में राज करेंगे। और पीटीआई वालों के दिलों में तो इमरान खान साहब राज कर रहे हैं। तो आज़ादी कैसे हासिल हो सकती है? खान साहब कौन सा रास्ता इख्तियार करेंगे? देखिए, खान साहब जो भी रास्ता इख्तियार करेंगे वो तो खान साहब को ही पता है। मेरी सियासी कैलकुलेशन के मुताबिक खान साहब आज़ादी वाला रास्ता इख्तियार करेंगे, क्योंकि भुट्टो साहब जैसा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जैसा अंजाम जो है वो तो बहुत ही ख़तरनाक होता है कि इंसान ज़िंदा ही नहीं रहता तो वो वज़ीर आज़म कैसे बनेगा। हम सब ने ये देखा है कि पिछले कुछ दिनों से इमरान खान साहब खामोश हो गए हैं, तो उनकी खामोशी के पीछे वजह क्या है, राज क्या है? देखिए, उनकी खामोशी से पहले बुशरा बेगम को रिहा किया गया अडियाला जेल से, और उनकी जो बहनें हैं अलीमा खान और उज़मा खान, उनको भी रिहा किया गया। यानी एक पॉजिटिव साइन इमरान खान साहब को दिया गया, उसके बाद वो खामोश हो गए हैं। और मेरी सियासी कैलकुलेशन के मुताबिक इमरान खान साहब अब खामोश ही रहेंगे, या जो गरजे बरसेंगे तो वो सिर्फ गरजने बरसने तक ही महदूद होगा। अमली तौर पे वो ठंडे रहेंगे, और जो उनके गरजने बरसने के अल्फाज और अंदाज होगा तो वो भी अब पॉजिटिव होगा, नेगेटिव के बजाय। क्योंकि उनके सामने दो ही रास्ते हैं कि या तो आप कोर्ट मार्शल के लिए तैयार हो जाएं, कमर कस लें, या फिर आप इस हुकूमत को चलने दें, इस सिस्टम को चलने दें, पाकिस्तान को बर्बाद ना करें, पाकिस्तान का नुकसान ना करें, और इस हुकूमत को पूरा टाइम अपना करने दें। और उसके बाद आप सियासत करें, सियासत में आपकी वापसी हो, और अगला इलेक्शन जो हो वो साफ व शफाफ हो, कि अगर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हुकूमत काम करके अवामी मफाद में अवाम का दिल जीतने में कामयाब हो जाती है तो अवाम उनको वोट देंगे, वरना अवाम इस बार 14 फरवरी का जो 4 फरवरी का जो इलेक्शन था, 8 फरवरी का, तो उसमें उसकी तरह आपको अगली बार भी वोट दें, कामयाब बनाएं, आप वजीर आजम बने और आप पॉलिटिक्स करें, लेकिन आप जो हैं वो इस सिस्टम को डिरेल ना करें, क्योंकि पाकिस्तान बस ऑफिशियली जो है वो नुकसान से दो चार नहीं हुआ, और वैसे जो है हम लोग जो हैं वो बहुत ही बुरे हालात में हैं, जो माशी तौर है उसके हवाले से। तो खान साहब ने सोच लिया है, फैसला कर लिया है। अब आई होप कि वो इस बारे में यू टर्न ना लें। जो सियासत है उसमें मुज़ाकरात और मुफ़ाहमत का रास्ता ही बेहतर होता है। ज़िंदा रहेंगे तो सियासत भी कर सकेंगे। अवाम के दिलों पे तो वैसे ही राज कर रहे हैं, और जब सियासत करेंगे तो इस बात का बहुत चांस है कि दोबारा वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठ सकें। लेकिन उसके लिए पॉजिटिव सियासत करें, इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ना लें, पंगा ना लें, यही बेहतर है। क्योंकि इनकलाब जो है ना वो खान साहब ला सकते हैं, ना वो पाकिस्तान की अवाम ला सकती है, क्योंकि इनकलाब लाना उनके खून में ही शामिल नहीं है। अनपढ़ अवाम है अक्सरियत, और वैसे भी इनकलाब खूनी होता है, बहुत तबाहकुन होता है, और बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा इनकलाब से नुकसान हो जाता है। तो बज़ाहिर यही आइंदा की प्रेडिक्शन है कि खान साहब खामोश रहेंगे, और आहिस्ता आहिस्ता उनके लिए जो हैं वो रास्ते हमवार होंगे, और उनकी रिहाई भी मुमकिन है और सियासत में वापसी भी। लेकिन फ़िलहाल उनको वज़ीर आज़म बनने के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, ठंडे दिमाग का मुज़ाहिरा करना होगा, जो कि बिल्कुल सही है। ज़िंदा रहें, सियासत करें, और दोबारा अवाम के वोटों से वज़ीर आज़म बनकर आएँ, और सियासत करना भी सीखें। और इस बार वज़ीर आज़म बनें तो अवाम की फ़लाह व बहबूद के लिए काम करें। और जो बुशरा बेगम की जो सहेली हैं, जो आजकल फ़रार हैं, तो उनसे और उन जैसे लोगों की सोहबत से जो है वो दूर रहें। जो दूसरा पॉइंट है वो एमक्यूएम के बारे में, जिसने अपनी ही हुकूमत को जिसमें वो शामिल है उसको नाअहल कह दिया है। वही पीआईए की निस्कारी हो रही है, और अभी तक एक ही शख्स ने बोली लगाई है, जो कि उसको कह सकते हैं कि प्रॉपर्टी डीलर, या एक ब्लू वर्ल्ड जो एक ब्रांड है पंजाब में,
تو وہ ہاؤسنگ سوسائٹی کا مالک اس کو کہہ سکتے ہیں. اس نے ان کا ایک ٹی وی چینل بھی ہے سنو ٹی وی کے نام سے, تو انہوں نے بولی لگائی ہے 10 ارب روپے کی یہ بولی لگائی گئی ہے, جبکہ جو حکومت نے جو بولی لگائی ہے وہ لگائی تھی کم از کم 80 ارب روپے کی. تو اس طرح یہ ڈیل ناکام ہو گئی ہے. لیکن بھائی میرا یہ خیال ہے کہ پی آئی اے کو اگر کوئی فری میں بھی لے تو اس کو دے دینا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ جو پی آئی اے ہے وہ روزانہ 15 کروڑ روپے خرچہ ہو رہا ہے اس پہ, یعنی نقصان ہو رہا ہے. اور یہ جو نقصان ہو رہا ہے یہ وزیر اعظم صاحب اپنی جیب سے نہیں دے رہے, بلکہ جو عوام کے ٹیکس سے, یعنی جو ہمارے چائے دودھ ڈبل روٹی پہ, پیٹرول پہ, بجلی کے بلوں سے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے وہ اس طرح سے ضائع ہو رہا ہے. تو روزانہ کے 15 کروڑ کا نقصان ہو رہا ہے, سالانہ 70 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے. تو اگر یہی 15 کروڑ روپیہ روزانہ اور 70 ارب روپیہ سالانہ سے جو ہیں وہ اچھے جدید لیول کے اسکول بنے, اسپتال بنے, کارخانے بنے, تو پاکستان کے عوام کو کتنا فائدہ ہو. تو اس میں پی آئی اے نقصان میں اس لیے ہے کیونکہ پیپلز پارٹی اور نواز نون لیگ کی حکومت نے اس میں سیاسی بھرتیاں کی ہیں, نکموں نااہلوں کو بھرا ہے جو کہ کام کرتے نہیں ہیں, صرف تنخواہیں لیتے ہیں, مراعات لیتے ہیں. اور پی آئی اے کا جو ریشو ہے, یعنی جہازوں کا اور عملے کی تعداد کا, وہ دنیا بھر میں سب سے زیادہ ہیں. یعنی جہاز اور آمدنی سب سے کم ہے, اور جو نوکر ہیں, عملہ ہے, ملازمین ہیں, وہ سب سے زیادہ ہے دنیا میں. تو جو ایم کیو ایم کے فاروق ستار صاحب ہیں, انہوں نے یہی کہا ہے کہ حکومت اہل نہیں ہے پی آئی اے کے چلانے کے لیے, اور یہی ایک راستہ ہے کہ اس کی نیلامی کر دی جائے, اس کو بیچ دیا جائے. اور بالکل صحیح کہا ہے فاروق ستار صاحب نے, کیونکہ جو آج کل کی دنیا ہے اس میں جو ترقی یافتہ ملک ہیں وہاں پر جو پرائیویٹائز کیا جاتا ہے وہی جو ہے ایک کامیاب ماڈل ہے. کہ حکومت کا کام ادارے چلانا نہیں ہوتا, بلکہ حکومت کا کام ہوتا ہے پالیسیز بنانا, ریفارمز کرنا, کاروباری ماحول پرووائڈ کرنا, امن و امان ملک میں پیدا کرنا, اور اپنے لوگوں کو سیکیورٹی دینا, اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنا زندگی میں رہنے کے لیے, جینے کے لیے, کاروبار کرنے کے لیے, نوکری کرنے کے لیے. اور یہ سارا کام کرتے ہیں پرائیویٹ لوگ, حکومت صرف نگرانی کرتی ہے, ٹیکس وصول کرتی ہے, اور عوام کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرتی ہے. تو حکومت واقعی اہل نہیں ہے. کتنے اس میں ریٹائرڈ فوجی افسران آئے اس کے ہیڈ بن کے, کتنی حکومتیں آئیں, لیکن پی آئی اے تباہ و برباد ہوتی رہی. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ میرٹ نہیں تھی اپوائنٹمنٹس میں لوگوں کی, اور سیاسی بھرتیاں تھیں. جس نے ایک کامیاب اپنے وقت کی جو 60-70s میں کامیاب ایئر لائن تھی, جس نے آج کل کی جو ایمریٹس ایئر لائن ہے یو اے کی, اس کو بنایا, ان کو کام سکھایا. آج دیکھیں کہ وہ کتنی جو ہے وہ برباد ہو گئی ہے. تو ایک اور اسی سے جڑی ایک مزاحیہ قسم کی خبر ہے کہ سی ایم پنجاب ہے مریم نواز صاحبہ, انہوں نے اپنے ابو جی نواز شریف صاحب کو بولا ہے کہ ہم پی آئی اے خرید لیتے ہیں اور اس کا نام ایئر پنجاب رکھ لیتے ہیں, اور ہم خود ہی خرید لیتے ہیں کیونکہ کوئی اور تو خرید نہیں رہا. تو یہ بالکل ایک فلاپ پلان ہوگا, کیونکہ نواز شریف صاحب تو خود اداروں کو پرائیویٹائز کرنا چاہتے ہیں, سرکاری شکنجے سے نکالنا چاہتے ہیں. تو بھائی اگر بنانا ہے تو آپ نئی ایئر لائن ہی بنا لیں سرکاری, یا پھر لوگوں کو ایسی سہولتیں فراہم کریں کہ اور مزید لوگ شائستہ خان عباسی کی طرح اپنی پرائیویٹ ایئر لائن چلائیں. تو یہ تو بالکل ایک جو ہے وہ بہت ہی برا قسم کا ڈیسیشن ہوگا کہ آپ پی آئی اے ویسے ہی ڈوبی ہوئی ہے اور آپ وہ خرید لیں, اور جو پنجاب کے جو عوام ہیں ان کا حق مارا جائے گا کہ جب اتنا نقصان پنجاب کی حکومت کو پی آئی اے کا برداشت کرنا پڑے گا, چاہے آپ اس کا نام بدل کے کچھ بھی رکھ لیں, نقصان تو ہوتا رہے گا. تو میرا خیال ہے کہ یہ صرف باتیں ہیں, اور نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ پی آئی اے کو وفاق سے پنجاب حکومت خریدے اور پنجاب کا اتنا نقصان ہو. اگر ایسا ہوا تو ان کا ووٹ بینک ویسے ہی اتنا گرا ہوا ہے اور بدنامی ہو جائے گی, اور خان صاحب ویسے ہی اتنا پریشر ڈال رہے ہیں جیل سے, اور اگر وہ واپس آ گئے تو بہت زیادہ چانس ہیں کہ جو عوام ہے اگلی بار انہی کو, یعنی عمران خان صاحب کو ووٹ دے کے وزیر اعظم بنا دے گی. تو مسلم لیگ نون کو اور پیپلز پارٹی کو بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, اور جو سی ایم پنجاب ہیں وہ بھاگ دوڑ کر بھی رہی ہیں, مسلم لیگ نون کی عزت بحال کرنے کی کوشش کر بھی رہی ہیں, لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. ویسے کہا یہ جا رہا ہے کہ جو پنجاب ہے اس میں 3 عورتوں کی حکومت ہے, اور وہ 3 عورتیں ہیں مریم نواز سی ایم, اور مریم اورنگزیب جو خود بھی باہر کی پڑھی ہوئی ہیں اور وہاں کی وزیر اطلاعات ہیں, سینئر وزیر ہیں, اور جو عظما جو ہیں عظما جو اپنے آپ کو کہتی ہیں وہ جو ہیں وہ وہاں کی انفارمیشن منسٹر ہیں. تو ان 3 عورتوں کا پنجاب حکومت پہ بہت ہی جو ہے وہ زور چل رہا ہے, اور یہی چھائی ہوئی ہیں. تو آئی ہوپ کہ پنجاب کے عوام کے لیے کام بھی کریں اور ان کا دل جیت سکیں. آپ کا کیا خیال ہے
کیا MQM نے صحیح کہا ہے کہ حکومت نااہل ہے اور PIA کو چلانے کے قابل نہیں ہے؟ اور کیا مریم نواز صاحبہ کو پنجاب کے لیے PIA کو خریدنا چاہیے؟ نہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کھل کے اظہار کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔